السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 26ویں شب ہوگی آج، 25ویں روزہ. آئیے دعا کریں. الہ العالمین، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ. یا اللہ کریم، تو نے آج کی مبارک رات عطا کی ہے، تو بخشش بھی عطا فرما. الہی ہم سب کو جنت میں داخل فرما. الہی ہم سب کو جہنم سے آزادی اور رہائی عطا فرما. اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور. اللہم اجرنا من النار، اللہم ادخلنا الجنہ، اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره. يا الله كريم، ہم سب کو حرمین کی حاضری کی سعادت عطا فرما. جن میاں بیوی میں ناچاکی ہے، یا اللہ محبت قائم فرما. الہی اولاد کو ماں باپ کی دعائیں لینے، ماں باپ کو اولاد پر مہربانی کرنے کی توفیق عطا فرما. جہاں کہیں ناانصافی ہے، جہاں کہیں برائی ہے، مولا اس کو دور فرما دے. الہی مسلمان کو صحیح معنی میں مسلمان بنا دے. یہاں ہمیں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہاریں عطا فرما. یا اللہ ہماری خطاؤں کو اور ہمارے گناہوں کو معاف فرما. مولا کریم، ہمیں توفیق عطا فرما کہ جو تو نے نعمت ہم پر اور ہمارے والدین پر اور ہمارے بچوں پر کی ہے، کہ ہم اس کا شکر تیرے حضور ادا کریں. اور مولا کریم، ہم تیرے حضور اپنے گناہوں کی معافی کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں. ہمارے بچوں، ہمارے ماں باپ کے اور ساری امت کے چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما. ہمارے مرحومین جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے، تمام کی مغفرت فرما. مولا کریم، ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما. ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. مولا کریم، ہمارے ذہنوں اور دلوں کی بے چینیوں کو ختم فرما. جمعۃ المبارکہ اور جمعۃ الوداع ہے مولا کریم، جو خاص طور پر اس مبارک مہینے کا آخری جمعہ ہے. جہنم سے آزادیوں کا مژدہ تو دیتا ہے. مولا کریم، وقنا عذاب النار، یا اللہ ہمیں عذاب جہنم سے محفوظ فرما. اللہم اجرنا من النار، یا اللہ ہمیں قبر کے عذاب سے محفوظ فرما. یہ دعائیں مولا کریم جو رمضان مبارک کی اس آخری ساعتوں میں کی جا رہی، جس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا، ہزاروں مولا کریم تیرے مخلص بندے اس وقت جن کی دعاؤں کو تو پسند کرتا ہے، جن کے ہاتھ اٹھانے کے انداز کو تو پسند کرتا ہے، مولا کریم ان نیک ماؤں اور بیٹیوں اور بزرگوں کے صدقے ہم جیسے جو عام لوگ ہیں مولا کریم، ان کی بھی لاج تیری رحمت لگے رکھے، اور ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی فریادوں کو مولا کریم تو اپنی بارگاہ میں مقبول مستجاب فرما. یا اللہ، آج کے اس دن کی برکت سے، آج کی شب کی برکت سے، اس جمعے کی برکت سے امت مصطفیٰ کو اتحاد عطا فرما، عالم اسلام کو اتحاد عطا فرما، حرمین شریفین کی حفاظت فرما، مسلمان جہاں جہاں پر آباد تمام کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. یا الہ العالمین، اپنے فضل و کرم سے ہمارے گھروں میں رحمتوں کا نزول فرما. ہمارے گھروں سے مولا کریم، ہمارے مزاجوں سے کجی کو ختم فرما، نحوست کو ختم فرما، بے برکتی ختم فرما، اختلاف ختم فرما. آج جو مالوں میں بے برکتی ہے، آج جو ہمارے علم میں عمل نہ ہونے کی بے برکتی ہے، مولا کریم جو ہمارے مال رزق میں بے برکتی ہے، آج جو ہمارے بچے نافرمان ہیں، آج جو ہماری صحت ہمارا ساتھ نہیں دے رہی، سب یہ ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے. تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں مولا. رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. یا اللہ، ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف مقبولیت عطا فرما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.